Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to another video in a series of 30 din 30 duaen. جی تو بھائیوں دوستوں رزقوں کیا حال چال ہے، سب کا ٹھیک ٹھاک ہے، خیر خیریت سے ہیں الحمدللہ. اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے 15 روزہ بھی آج گزر گیا اور 16 روزہ کی تراوی بھی ابھی ہم نے ادا کر دیا. تو اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت ہماری تمام عبادات کو قبول فرمائے، ہمارے روزوں کو، تراویوں کو، دیگر عبادات کو احسن درجے میں قبول فرمائے. آج جو دعا آپ حضرات کے ساتھ شیئر کرنی ہے وہ ہے صبح شام آفات سے حفاظت کی دعا، جو روزمرہ اگر انسان پڑھتا رہے تو حفاظت اور شیاطین کے وسوسوں سے انشاءاللہ اللہ رب العزت حفاظت فرمائیں گے. تو صبح و شام کے اذکار میں، دعاؤں میں صبح شام کی دعا ہے، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمی شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. ترجمہ اور مفہوم اللہ رب العزت کے نام کے ساتھ شروع کرتا ہوں جس کے نام کے ساتھ کوئی نقصان نہیں زمین میں اور آسمان میں، اور وہ سنتا اور جانتا ہے. تو زیادہ سے زیادہ ویورز اس دعا کا اہتمام کریں، بچوں کو بھی زیادہ سے زیادہ اس دعاؤں کو سکھائیں. صبح شام کی بہت اچھی ہے دعا ہے، اللہ رب العزت ہم سب کو اپنی زبان میں رکھے اور ہم میں سے جو بھی بیمار ہیں، پریشان ہیں، سب کی بیماریوں کو، پریشانیوں کو دور فرمائے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. کل انشاءاللہ ایک اور ویڈیو ایک اور دعا کے ساتھ آپ حضرات کے سامنے حاضر ہوں گے. السلام علیکم.